बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, पाकिस्तान में चाइनीज़ ब्रांड इन्फिनिक्स जो अपनी गैर मामूली तौर पे टॉप सेल में पाकिस्तान में अपना एक मकाम बना चुका है और पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ शहरों में इनकी सेल बे इंतहा तेज़ है और इसके डिस्ट्रीब्यूटर्स भी मुकाबलतन कुछ ज़्यादा हैं, लेकिन इसके बावजूद इसके डिस्ट्रीब्यूशन के हकूक़ के लिए इन्फिनिक्स के मुख्तलिफ इदारे सरगर्म अमल हैं। इन्फिनिक्स ने गुज़िश्ता साल जो दौरे का ऐलान किया था अपने बाकू का, जो अपडेट करके बाली कर दिया गया था, वो तो मैं आपको इसकी आगाही देता चलूं कि उसकी पेमेंट जो है वो लगा दी गई है इनके नए जो जीएम पाकिस्तान जो आए हैं और उनकी मिस्टर साइमन की हिदायत पर, जो पाकिस्तान में अपने मुख्तलिफ जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं उनके साथ उन्होंने मुलाकात की और मुलाकात में जिसमें सिकोटेल है, एमएनपी है, भवानी है, इसी तरह वो ज़ीनत है, इनके साथ गुफ्तगू अपनी की, मुख्तलिफ मामलात को इसमें हल करने की यकीन दहानी कराई। जो डिस्ट्रीब्यूटर और डीलर्स के पेंडिंग में मैटर था इन्फिनिक्स के साथ कई माह से, तो वो उन्होंने इस बात की यकीन दहानी कराई कि अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को कि डिस्ट्रीब्यूटर्स के मसाइल भी और डीलर्स के मसाइल भी फरवरी के महीने तक हल कर दिए जाएंगे। और इसकी इब्तिदा उन्होंने जो दौरा जो बाकू का था जिसे अपडेट किया हुआ था उसकी पेमेंट के इशू जो था, या तो दौरा कराएं या उसकी पेमेंट लगाएं, उसके तहत उन्होंने पेमेंट के लिए डिस्ट्रीब्यूटर को गो अहेड दे दिया और सिकोटेल ने तो अपनी पेमेंट अपने डीलर्स को, जो उनके डीलर्स थे, उन्होंने उसकी पेमेंट उनको लगा भी दी है। इसी तरह दूसरे इदारे भी यकीनी तौर पे लगा देंगे। इन दिनों इन्फिनिक्स पाकिस्तान जो है एक सरप्राइज विजिट करा रहा है अपने टॉप डीलर्स को, जो गुज़िश्ता साल 2020 में कोरोना के बाइस लॉकडाउन में और दीगर मामलात की वजह से कारोबारी मंदी के बावजूद उन्होंने टॉप सेल किए और इन्फिनिक्स के साथ उन्होंने अपना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत किया है, जिसके तहत उन्होंने एक सरप्राइज, जिसका कोई ऐलान नहीं किया था, सरप्राइज विजिट पर ले जा रहे हैं 12 तारीख को पाकिस्तान से मालदीव का ये दौरा 4 रोज़ा है और इसमें जो है पाकिस्तान के जो टॉप एग्जीक्यूटिव डीलर हैं ना, उनको इस दौरे की दावत दी गई है और वो इनके हमरा जा रहे हैं। ये एक, क्योंकि गुज़िश्ता 1 साल से ज़ायद हो गया, तकरीबन साल तो हो ही गया, जिसके अंदर कोई दौरा नहीं कराया गया। ये पहला दौरा इन्फिनिक्स करा रहा है अपने डीलर्स को। दौरे का ऐलान तो किया गया लेकिन चंद नागज़ीर वजूहात की बिना पे वो दौरे नहीं हो सके थे, तो पाकिस्तान से बाहर ये एक दौरा लेके जा रहे हैं और ये डीलर्स के लिए बड़ा सरप्राइज है, क्योंकि उन्होंने अभी ही गुज़िश्ता दौरे की पेमेंट के लिए कहा है और ये एक हंगामी बुनियादों पर एक डीलर्स के लिए एक सरप्राइज पैगाम था। और इस बात की भी निशानदेही उन्होंने कर दी है इस तरह कि अगर इन्फिनिक्स के साथ डीलर्स जो है वो साथ निभाएंगे 2021 में भी, तो इससे बेहतर सरप्राइज जो है, जो ऐलान किए बगैर वाला होगा, वो बेहतर सरप्राइज पेश कर सकेंगे। तो हम इन्फिनिक्स को और उनकी टीम को और उनके डिस्ट्रीब्यूटर्स को भी, बिलखसूस डिस्ट्रीब्यूटर्स जो मेहनत की, जिन्होंने अपने डीलर्स के साथ और ताल्लुकात को मजबूत से मजबूत किया, मुबारकबाद देते हैं कि वो इस दौरे पे अपने डीलर्स को एक सरप्राइज कंपनी के हमरा दे रहे हैं। तो इसके साथ दूसरी खबर पे जाने से पहले आपको फिर वही बात कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर करें ताकि आपकी आवाज़ लम्हों में दुनिया भर में पहुंच सके। इसी तरह आप रियलमी ने दुनिया का सस्ता तरीन 5G जो है मुतारुफ करवा दिया है V11, और ये जो है इसके अंदर ये समझ लें कि आपको
مضبوط قسم کی جو ہے ریم ہے اور روم بھی مضبوط ہے اس میں، اور بڑی اچھے انہوں نے اس کے اندر فیچر دیے ہیں. کیمرہ بھی بہت خوبصورت ہے. اسی طرح بہت سارے گیمز کھیلنے والوں کے لیے بڑی اس میں خصوصیات ہیں، اور یہ 5G کے ساتھ ہے. دنیا کا سب سے سستا ترین اس وقت فون جو متعارف کرائے گئے ہیں 5G میں، اس میں یہ ریئلمی کا فون سب سے سستا ہے. تقریباً پاکستان میں اس کی لاگت تقریباً 30,000 روپے کے قریب آ رہی ہے، جو کہ ایک ہمارا ذاتی نظریہ یہ ہے کہ یہ بہت اچھی پرائز ہے، جو میرا خیال ہے ابھی تک کسی خیال کا یقین ہے کہ ابھی تک کسی بھی کمپنی نے اس دام پہ 5G فون نہیں متعارف کرایا. تو دیکھتے ہیں جب پاکستان میں انٹروڈیوس ہوگا دیگر ممالک کی طرح تو اس کے کیا نتائج موصول ہوتے ہیں. ایپل دنیا میں ٹاپ گزشتہ سیمائی جو آخری سیمائی تھی 2020 کی، اس میں دنیا بھر میں ٹاپ سیل میں نمبر 1 پوزیشن حاصل کی. اس نے سیمسنگ کو بیٹ کر دیا، اور ہواوے اور سیمسنگ اور بھی کئی برانڈ کو پیچھے چھوڑ کے ایپل فرسٹ پوزیشن پہ آ گیا. اس کا مین سہرا جو ہے ایپل کی 12 کی جو سیریز ہے اس کے غیر معمولی مقبولیت ہے. پاکستان میں مرکنٹائل ان کے ڈسٹریبیوٹر ادارہ ہے ایپل کا، جو متحدہ عرب امارات کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بھی دیکھ رہا ہے. مرکنٹائل تیزی سے اپنا مقام بنا رہا ہے، اور انہوں نے ابھی ایک پچھلے جو پرائز کھولے تھے اپنے مرکنٹائل نے پرائز ایپل کے جو کھولے تھے اس میں کھیپیوں کی شامت آ گئی تھی، اور اس قدر دام کم تھا. پی ٹی اے اپروو یہاں ریسیل ڈسٹریبیوٹرز جو دونوں موجود تھے ان کے ایئر لنک اور کوٹیک کے ساتھ مل کے، کہ باہر کے پیس لا کے جو ہے وہ مہنگے پڑ رہے تھے، پاکستان میں وہ سستے دستیاب تھے. پی ٹی اے اپروو وداؤٹ پی ٹی اے اپروو جو ہے وہ صرف 10,000 روپے اس مین پرائز سے کم بیچ رہے تھے. اس طرح 35 سے 40,000 روپے کی بچت ہوئی، کیونکہ ان کے ساتھ انہوں نے 6,000 روپے کا چارجر بھی فری دیا تھا. اسی طرح دوسرے سیٹوں میں بھی ان کے دوسرے بھی جو 4 سیریز میں سے 2 کے پرائز بہت کم تھے اور 2 میں تھوڑا سا فرق تھا معمولی سا. اب مرکنٹائل پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ کھیپیوں کو چلنے نہیں دینا ہے پاکستان میں، اور ایپل جو بھی ہے اس کے پرائز حیرت انگیز نکالیں گے وہ، اور مزید اس کو قائم رکھیں گے کہ جو باہر سے لائے اور پی ٹی اے اپروو کرائے تو اسے مہنگا پڑے، اور یہاں سے اوریجنل پی ٹی اے اپروو ڈبہ پیک جو خریدے اس کو سستا پڑے. مرکنٹائل نے نئی پالیسی بنائی ہے جس کے تحت جو ہے وہ اپنے جو ریسیلر ڈسٹریبیوٹرز کے ساتھ ساتھ جتنے ٹاپ ڈیلرز ہیں، جو میں آگاہی آپ کو پہلے دے چکا ہوں، ان کے ساتھ بھی کاروبار کرے گا، اور ان کے لیے بھی وہی دروازے کھلے ہیں جو ریسیلر ڈسٹریبیوٹرز کے لیے ہے، بڑے جو ڈیلرز ہیں ان کے لیے. تو یہ ایک اب ان کا اپنا فیصلہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے پاکستان میں قدم تیزی سے جمانے بھی شروع کر دیے ہیں، مختلف شہروں میں آفیسز قائم کیے جا رہے ہیں. اسی طرح جو پاکستان میں جو مرکنٹائل کے جو ہیڈ ہیں شارق محمود، وہ اپنی لگن تندہی سے اور بڑی محنت کے ساتھ اس کا ایک نیٹ ورک بنا رہے ہیں، جس کی بنیاد پہ مرکنٹائل نے جب سے ایپل کی ڈسٹریبیوشن قانونی طور پہ حاصل کر رہے تھے، جو ڈسٹریبیوٹر ادارے ان میں سب سے بہتر رزلٹ پیش کیا، اور اس کی جو قانونی جو یہاں پر جو انہیں جس کے ہم یہ کہہ دیں کہ قانونی جو کنیکشن جو اپڈیٹ ہوئے یہاں پر جو سیل ہوئی وہ حیرت انگیز طور پہ 350 سے 400% زیادہ تھی. اسی طرح اس میں جو ریونیو حاصل ہوا گورنمنٹ کو، وہ ایک ایپل کے زمرے میں وہ بھی ایک ریکارڈ ہے. یعنی ایپل کو اس سے پہلے ایپل کی مد میں جو امپورٹ کیے گئے قانونی پیس تھے اس میں اتنی رقم حاصل نہیں پی ٹی اے کو ہوئی جتنی اس میں. جو بہت سارے لوگوں نے اپنے پی ٹی اے کو ایپل کو جو لے کے بھی آئے ان کو بھی رجسٹر کرایا، اور قانونی طور پہ جو ریسیلر ڈسٹریبیوٹرز نے یہاں پر اپنے
فون منگوائے اس کو بھی ادائیگی کی، ریونیو گورنمنٹ کو حاصل ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ خبر دیتا چلوں کہ مرکنٹائل اب پاکستان میں مختلف ڈسٹریبیوٹر اداروں کی طرح ڈسٹریبیوشن کے حقوق کے لیے ایک قدم آگے آ گیا ہے، اور ہو سکتا ہے مستقبل میں یہ ناچیز آپ کو پیشین گوئی ایڈوانس کر رہا ہے کہ مرکنٹائل پاکستان میں ڈسٹریبیوشن کا مضبوط نیٹ ورک قائم کرے گا، جس کے تحت کچھ برانڈ ان کے ساتھ، ایپل کے ساتھ ساتھ دوسرے برانڈ کو بھی پاکستانی ٹاپ ڈیلرز کو اور ریسیلر ڈسٹریبیوٹرز کو فراہم کرے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔